अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ अकील अहमद, इंग्लिश मास्टर चैनल की जानिब से। आज मैं पहला लेक्चर दे रहा हूँ तारुफ़ कारोबार पे, यानी इंट्रोडक्शन टू बिज़नेस, जो बीकॉम पार्ट 1 में पढ़ाया जाता है, जिसका एग्ज़ाम यूनिवर्सिटी ऑफ कराची से होता है। रेगुलर यानी कॉलेज के स्टूडेंट और प्राइवेट स्टूडेंट्स भी यही कोर्स यानी तारुफ़ कारोबार का इम्तहान देते हैं बीकॉम पार्ट 1 में। ठीक है, तो मैं आज मैं इंपॉर्टेंट सवालात के ऊपर सिर्फ लेक्चर दूंगा जिसका मुझे लगता है कि आने के चांसेस हैं। ठीक है, आज का मेरा लेक्चर भी इम्पॉर्टेंट सवाल के हवाले से है तारुफ़ कारोबार में, यानी इंट्रोडक्शन बेसिस में। तो मेरा इसमें जो सवाल है, जो मैंने एग्ज़ामिनेशन पेपर से उठाया है सवाल, वो सवाल है एक कामयाब कारोबारी शख्स की खुसूसियात बयान करें। ये किसी 2-3-4 ईयरों के अंदर आया हुआ है सवाल, तो मैंने वहाँ से देख के पेपर से ही सवाल उठाया, तो फिर मैंने इसका आंसर आपके लिए बनाया है जो मैं आपके सामने अभी पढ़ूंगा और आसान अल्फाज में बताया है। इससे पहले कि मैं इस लेक्चर की तरफ जाऊं, मैंने जो इसके अंदर लिखा है उसका एक ओवरव्यू, एक जायज़ा पेश कर देता हूं मैं आपके सामने, जो शॉर्ट के अंदर, ताकि फिर हम इन नोट्स को देखेंगे, इस सवाल के जवाब को। तो स्टूडेंट, आज हम एक कामयाब कारोबारी शख्स की अहम खसूसियात पर बात करेंगे। ठीक है, एक कामयाब कारोबारी शख्स वो होता है जो दूरअंदेश और मनसूबबंदी के साथ ख़तरा मोल लेने की सलाहियत रखता है। वो मेहनत और लगन के साथ अज़्म और हिम्मत का मुज़ाहरा करता है और दूसरों को मुतासिर करने के लिए अच्छी क़यादत यानी लीडरशिप और मवासलात यानी कम्युनिकेशन की महारतों स्किल्स का इस्तेमाल करता है। वो दुरुस्त फ़ैसले और नए मौक़े तलाश करने के लिए जुस्तजू करने की सलाहियत रखता है। मज़बूत इनफरादी महारतें जैसे वक्त का इंतज़ाम, वफ़ादारी और तवज्जो मरकूज़ करने की सलाहियत इनकी कामयाबी में अहम किरदार अदा करती हैं। ये खुसूसियात एक कामयाब कारोबारी शख्स को बनाती हैं जो अपने कारोबार को मुनाफा बख्श तरीके से चलाता है और अपने हदाफ यानी टारगेट को हासिल करता है, जो उसके ऑब्जेक्टिव होते हैं, जो टारगेट होते हैं, उनको हासिल करता है। ये एक मेरा ओवरव्यू था जो मैं इस के जवाब में लिख रहा हूँ हेडिंग की शक्ल में, जो आपका नोट्स होगा, जो मैंने बताया है। तो चलते हैं, एक कामयाब कारोबारी शख्स की खुसूसियात बयान करें। ये एग्ज़ामिनेशन का सवाल है, पिछले सालों में आया हुआ है, तो इसका जवाब मैं लिख रहा हूँ। तो एक स्टूडेंट्स का मेरे जवाब लिखने का तरीक़ाकार लैंग्वेज ऐसी होगी कि अगर आप 1-2 मरतबा पढ़ लें तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, दिमाग क्लियर हो जाएगा। इम्तहान में आएगा तो अपने अल्फाज में आप लिख सकते हैं, खाली कापी सवाल को छोड़ेंगे नहीं। आसान अल्फाज में मैं बयान कर रहा हूँ, किताबी लैंग्वेज में नहीं। तो पहली एक कामयाब कारोबारी शख्स की खुसूसियात। अब मैं आपके सामने जो मैंने नोट्स लिखा है, नज़र आ रहा होगा आपको, नज़र आ रहा है पूरा ये नोट्स। एक कामयाब कारोबारी शख्स वो होता है जो अपने कारोबार को मुनाफा बख्श तरीके से चलाता है, यानी प्रॉफिट मेकिंग पर्पस से चलाता है, ऐसा चलाता है कि मुनाफा दे प्रोग्रेस, इस वक्त चलाता है, और अपने हदाफ यानी मकासद या टारगेट को हासिल करता है। वो कई खुसूसियात का हामिल होता है जो उसे दूसरों से अलग करती है। अहम खुसूसियात दर्ज झेल हैं। अब हम इसकी अहम खुसूसियात न्यूमेरिकल फॉर्म में लिख रहे हैं, नंबर 1, 2, 3, 4 फॉर्म में। पहले दूर अंदेशी और मनसूबबंदी, यानी वो दूर अंदेशी की सलाहियत रखता है और अच्छे मनसूबाबंदी की सलाहियत रखता है। फ्यूचर में जो है कुछ जो हासिल करना चाहता है, फ्यूचर में क्या क्या कर सकता है, वो दूर अंदेशी की सलाहियत रखता है। आने वाले वक्त को भांप लेता है कि मुनाफा कमाने की पर्पज़ से, कारोबार को ऊपर ले जाने की पर्पज़ से। तो पढ़ते हैं इसके अंदर, कामयाब कारोबारी लोग दूर अंदेश होते हैं और वो मुस्तकबिल के लिए मनसूबाबंदी करते हैं और वो मुस्तकबिल के लिए मनसूबबंदी करते हैं। ये मैंने 2 बार लिख दिया है। या मैंने इसको काट दिया, होते हैं और वो मुस्तकबिल के लिए मनसूबबंदी करते हैं
وہ جانتے ہیں کہ وہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں اور وہ اسے حاصل کرنے کے لیے ایک منصوبہ بناتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہے کہ ہر کاروباری شخص جب اپنے کاروبار شروع کرتا ہے تو اس کا ایک بنیادی مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ اس کاروبار سے وہ منافع کمائے گا۔ نہ صرف اس کا مقصد منافع کمانا ہوتا ہے بلکہ اپنے کاروبار کو طویل عرصے تک چلانا بھی ہوتا ہے اور اس کو پھیلانا بھی ہوتا ہے کاروبار سے، ٹھیک ہے۔ اور اس کام کے لیے ہر کاروباری شخص جو ہے ایک مستقبل کی منصوبہ بندی کرتا ہے، اچھے منصوبے بناتا ہے، یعنی دور کی سوچتا ہے وہ۔ تو اسی کے حوالے سے میں نے اس کے اندر یہ بات لکھی ہے۔ تو اب میں پوائنٹ نمبر 2 یعنی خصوصیات کیریکٹرسٹک نمبر 2 پہ چلتا ہوں۔ اس میں خطرہ مول لینے کی صلاحیت۔ آپ لوگ یہ سب جانتے ہیں کہ کوئی بھی کام یا کاروبار جس میں خطرات موجود ہیں تو اس میں منافع بھی بہت زیادہ ہے، پروفٹ بھی بہت زیادہ ہے۔ آپ منافع زیادہ کمانے کے لیے جو ہے خطرات کا سامنا کرنے سے اگر گھبراتے ہیں تو آپ کبھی بھی کاروبار نہیں کر سکتے۔ آپ اگر کسی کاروبار میں 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ کے سامنے خطرہ ہے کہ یہ 5 لاکھ روپے ڈوب بھی سکتے ہیں اور اس سے 20 لاکھ بھی بن سکتے ہیں۔ تو اب یہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اگر آپ خطرات کا سامنا نہیں کر سکتے تو آپ کاروبار نہیں کر سکتے۔ آپ اپنے 5 لاکھ کو بچائیں گے تو پیسے کی انویسٹمنٹ نہیں کریں گے۔ لیکن وہ لوگ جو کاروباری سوچ سمجھ رکھتے ہیں، اچھی لیڈرشپ رکھتے ہیں، اچھی صلاحیتیں رکھتے ہیں اور مستقبل کو بھانپ لیتے ہیں تو وہ رسک لیتے ہیں، خطرات لیتے ہیں اور اپنے 5 لاکھ روپے لگا کر مستقبل میں 20 لاکھ روپے کمانے کے لیے اپنی منصوبہ بندی کرتے ہیں، اپنا ٹارگٹ حاصل کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اب یہ میں اس کا خطرہ مول لینے کی صلاحیت پہ میں نے تھوڑا سا بولا تھا، اب میں اس کو نوٹس میں کیا لکھا ہے تھوڑا بتاتا ہوں۔ کامیاب کاروباری لوگ خطرہ مول لینے سے نہیں ڈرتے۔ جو کامیاب کاروباری سکسیزفل بزنس مین ہیں وہ نہیں ڈرتے ہیں خطرہ مول لینے سے، رسک لینے سے ڈرتے نہیں ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ کچھ خطرے مول لیے بغیر وہ کبھی بھی کامیابی حاصل نہیں کر سکیں گے۔ تاہم وہ احتیاط سے خطرہ مول لیتے ہیں، یعنی اپنے پریکاشنز بڑی احتیاط رکھتے ہیں کہ کہیں کوئی ایسا وقت آئے تو سچویشن کو ہم کیسے ہینڈل کریں اور اپنے خطرات سے بچانے کے لیے وہ احتیاط سے خطرہ مول لیتے ہیں جس کے بارے میں انہیں یقین ہو کہ وہ سنبھال سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ہینڈل کر سکتے ہیں۔ ایسے خطرات جن کو وہ ہینڈل کر سکتے ہیں ان کاروبار کے اندر وہ اپنا پیسہ لگاتے ہیں، خطرہ مول لینے کے لیے تیار رہتے ہیں، خود کو الرٹ رکھتے ہیں، ہوشیار رکھتے ہیں، اچھی منصوبہ بندی رہتے ہیں، اچھی لیڈرشپ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، اچھے ٹائملی فیصلے کرتے ہیں اور وہ پھر کامیاب ہوتے ہیں۔ خصوصیات نمبر 2 میں نے اس میں اپنا بول بھی دیا ہے اور آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیا۔ نمبر 3 محنت اور لگن، ہارڈ ورکنگ۔ کامیاب کاروباری لوگ محنتی اور لگن والے ہوتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کرنا پڑتی ہے اور وہ اپنے کام کے لیے پرعزم ہوتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس آپ یہ لوگ یہ سب جانتے ہیں کہ کسی بھی کام کو وہ صحیح طریقے سے کرنے کے لیے یا جو مقاصد یا جو آپ کے ٹارگٹ ہوتے ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو دن رات محنت کرنا پڑے گی، ہوشیار رہنا پڑے گا، آنکھ کھول کر رکھنا پڑے گا، اپنے ارد گرد نظر رکھنا پڑے گی، امپلائیز پر نظر رکھنا پڑے گی، مارکیٹ کی حالت پر نظر رکھنا پڑے گی۔ جو لوگ محنت کے شوقین نہیں ہوتے ہیں اور بس پیسہ لگا کے گھر بیٹھ جاتے ہیں اور جو کاروباری مینجمنٹ ہوتی ہے اس کے اوپر ہی چھوڑ دیتے ہیں، ان کا کاروبار بہت جلدی ڈوب جاتا ہے، وہ کبھی بھی سکسیزفل کاروباری شخص نہیں بن سکتے۔ کبھی دنیا میں ایسی کوئی مثال نہیں ہے، مثال ہے تو انہی کاروباری لوگوں کی جنہوں نے رات دن محنت کری ہے، ہوشیاری سے کاروبار کے معاملات کو دیکھے ہیں، چاروں طرف نظر رکھی ہے، پیسہ لگایا ہے تو پیسے کے پر ہر وقت نظر رکھی ہے، مارکیٹ کے اوپر نظر رکھی ہے، مارکیٹ میں ہونے والی تبدیلیوں پہ نظر رکھی ہے، اچھے امپلائیز کو بڑے احتیاط سے رکھا ہے کہ ان کے پاس سے کھو نہ جائے۔ اس طریقے کی تمام چیزوں پہ اگر محنت کے ساتھ کام کریں گے تو آپ کا کاروبار، آپ اچھے کاروباری شخص بن سکتے ہیں، یعنی محنت اور لگن بہت ضروری ہے۔ چلتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ کی طرف۔ تو خصوصیات نمبر 4 عزم اور ہمت، صحیح ہے، ہمت ہونی ہے۔ وہی کاروباری لوگ بہت ہمت والے ہوتے ہیں، ان کا ارادہ بہت مضبوط ہوتا ہے، وہ گھبراتے نہیں ہیں، ہمت ہارتے نہیں ہیں، کیسی بھی سچویشن آ جائے ہر مشکل کا سامنا کرنے کی ہمت رکھتے ہیں اور مشکل سے کاروبار کو باہر نکالتے ہیں، ہر چیز سے کا سامنا کرتے ہیں۔ تو اب اسی میں پڑھتے ہیں، یہ تو میں بتا رہا تھا۔ کامیاب کاروباری لوگ عزم اور ہمت والے ہوتے ہیں۔ عزم مانے پختہ ارادہ، جو کام کرنے جا رہے ہیں اس کا پختہ ارادہ، اور ہمت مانے
اس میں جو ہے طاقت ہو، ڈرے نہیں، سامنا کرنے کے لیے کھڑا ہو جائے۔ تو کامیاب کاروباری لوگ عزم اور ہمت والے ہوتے ہیں، وہ مشکلات کا سامنا کرنے سے نہیں ڈرتے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کاروبار میں تھوڑی دیر بعد مشکلات کا سامنا تو کرنا پڑتا ہے ہر معاملات میں۔ پیسوں کی مشکلات ہو گئی، سرمایہ کاری کی مشکلات ہو گئی، آرڈر وقت پر پہنچانے کی مشکلات ہے، امپلائی سے کام لینے کی مشکلات ہے، مارکیٹ کے حالت کے اوپر مشکلات ہے، تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، ایسے ہوتے ہیں، اور وہ کبھی بھی ہار نہیں مانتے۔ دوبارہ پڑھتا ہوں، عزم اور ہمت۔ کامیاب کاروباری لوگ عزم اور ہمت والے ہوتے ہیں، وہ مشکلات کا سامنا کرنے سے نہیں ڈرتے اور وہ کبھی بھی ہار نہیں مانتے۔ ٹھیک ہے، پانچویں ہے خصوصیات ایک اچھے کاروباری شخص کی، قیادت کی صلاحیت، یعنی لیڈرشپ کی آپ میں اسکل ہونی چاہیے، مہارت ہونی چاہیے، آپ میں اچھی اسکل لیڈرشپ ہونی چاہیے، تو وہی آپ کاروبار کر سکتے ہیں، وقت پر اچھے فیصلے کر سکتے ہیں، لوگوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں، مارکیٹ معاملات پہ نظر رکھ سکتے ہیں، آگے دور کی جو ہے دور کو آنے والے وقت مستقبل کو آپ اچھی طرح دیکھ سکتے ہیں۔ تب پڑھتے ہیں، کامیاب کاروباری لوگوں میں اچھی مواصلات کی مہارتیں ہوتی ہیں۔ مواصلات مانے خط کتابت، کمیونیکیشن کی مہارتیں ہوتی ہیں، یعنی اپنی بات کو کہنا، زبانی بھی بات کہہ سکتے ہیں، کسٹمر کے ساتھ اچھی بات کر سکتے ہیں، اور دوسرے کاروباری اداروں کے ساتھ اچھی بات کر سکتے ہیں، حکومتی اداروں کے ساتھ اچھی بات کر سکتے ہیں، تو اس کو بولتے ہیں، یہ کمیونیکیشن سے اچھی بات چیت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، لکھت پڑھت میں اچھی بات چیت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ وہ اپنے خیالات یعنی آئیڈیاز کو واضح اور جامع طور پر بات چیت کرنے کے قابل ہوتے ہیں، یعنی جو ان کے خیالات ہوتے ہیں، جو ان کے آئیڈیاز ہوتے ہیں کاروبار کو ترقی پہنچانے کے آگے اس کی دلائل دینے میں بہت مہارت رکھتے ہیں اور دوسرے کو پارٹی کو قائل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ میں قائل کرنے کی صلاحیت نہیں ہے تو سمجھ لیجیے آپ میں لیڈرشپ کی صلاحیت نہیں ہے، آپ کاروبار کو آگے لے کے نہیں چل سکتے۔ کاروبار کو آگے لے کے چلنے کے لیے خود سے اپنے اندر سے مہارت ہونا ضروری ہے، اندر سے جو ہے فیصلہ کرنے کی صلاحیت ہونا چاہیے، کاروبار کے مشکل حالات سے ڈرنا نہیں چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، نمبر 6 فیصلہ سازی کی مہارتیں، یہ تو لکھا ہوا ہے، آپ دیکھ کے اتار بھی سکتے ہیں، میں اس لیے سمجھا دیتا ہوں آپ کو۔ کامیاب کاروباری لوگوں میں اچھی فیصلہ سازی کی مہارتیں ہوتی ہیں، وہ درست اور بر وقت فیصلے کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ آپ اس وقت تک اچھے کاروباری شخص نہیں بن سکتے جب آپ اچھے ڈیسیشن نہیں کر سکتے۔ آپ کو ڈیسیشن میکنگ میں مہارت ہونی چاہیے اور فیصلے بھی ایسے کہ وقت پر کرنے۔ اگر آپ کا کوئی مارکیٹ میں آرڈر آیا ہوا ہے، وہ آرڈر آپ نے لینا ہے، اس کو لینے کے لیے اگر آپ کا دماغ بٹا ہوا ہے لوں یا نہ لوں نہ لوں، اور آپ نے فیصلہ کرنے میں دیر لگا دی، تو آپ اچھے کاروباری شخص نہیں ہوں گے، آپ نے ایک بہت بڑا منافع مارکیٹ سے اپارچونیٹی میں ضائع کر دیا۔ اچھا کاروباری شخص وہ ہوگا جس کی ہر وقت اسٹڈی ہوتی ہے، ہر وقت اسٹڈی رکھتا ہے مارکیٹ حالت کے اوپر، اور اپنے جو ہے پیسوں پہ اور پیسہ کہاں سے انتظام ہو سکتا ہے اس سب پہ اچھی اسٹڈی رکھتا ہے۔ جو ہی اور فیصلہ بھی وقت پر ہونا چاہیے، ایسا نہیں فیصلہ ڈیلے ہوئے، میرے کو آج اسی وقت فیصلے کی ضرورت ہے تو میرا اپنا کورس ورک پہلے سے مکمل ہونا چاہیے، میں آج ہی فیصلہ کروں کہ آیا یہ اپارچونیٹی کو میں حاصل کروں یا نہ کروں۔ اگر میں دیر کر دوں گا فیصلہ کرنے میں تو وہ اپارچونیٹی میرے پاس سے نکل جائے گی۔ تو یہی بات ہے، کامیاب کاروباری لوگوں میں اچھی فیصلہ سازی کی مہارتیں ہوتی ہیں، وہ درست اور بر وقت فیصلے کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ نمبر 7 تلاش کرنے کی صلاحیت، 7 پوائنٹ ہے تلاش کرنے کی صلاحیت، یعنی ایک کاروباری شخص میں یہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے کاروبار کو آگے لے جانے کے لیے جستجو کرے، تلاش کرے، ریسرچ کرے، دیکھے آگے کیا کیا ایسی فیلڈیں ہیں، کون کون سی فیلڈ ہیں جہاں وہ اپنے پیسوں کو لگا کر زیادہ سے زیادہ کاروبار کرے، یا موجودہ کاروبار میں ٹیکنالوجی کو لیا ہے، مختلف دوسرے کاروباری لوگ کیا استعمال کر رہے ہیں، وہ اپڈیٹ رکھے اپنے کاروبار کو، نئے سے نئے کسٹمر کو تلاش کرے اور نئی سے نئی سرمایہ کاری کہاں کرنی ہے جس سے زیادہ زیادہ منافع کما سکے، کاروبار کو اوپر لے جا سکے، یہ صلاحیت ہونی چاہیے۔ چلتے پڑھتے ہیں ہم اس کو۔ کامیاب کاروباری لوگوں میں تلاش کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، وہ نئے مواقع تلاش کرنے اور ان سے فائدہ اٹھانے کے قابل ہوتے ہیں، یعنی کہاں نئے مواقع مل رہے ہیں، اپارچونیٹیز کہاں ہیں، ان اپارچونیٹیز سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا، اور فوری طور پر فیصلہ کر کے ان اپارچونیٹی کے اوپر جو ہے کام کیا جائے اور اس سے منافع حاصل کیا جائے، یہ اس کے لیے ٹائملی فیصلے کرنا پڑتے ہیں۔ تو یہ تلاش کرنے کی صلاحیت یہ اچھے کاروباری شخص میں ہونی چاہیے، اگر نہیں ہے تو وہ اچھا کاروباری شخص نہیں کہلائے گا۔ نمبر 8 اور آخری ہماری خصوصیات ہے یہ انفرادی مہارت، یعنی اس میں خود سے بھی مہارت، اپنی پاس بہت ساری معاملات کی مہارتیں ہونے چاہیے۔ کامیاب کاروباری لوگوں میں اکثر مضبوط انفرادی مہارتیں ہوتی ہیں، جیسے کہ وقت کا انتظام
वफादारी और तवज्जो मरकूज़ करने की सलाहियत, यानी उनमें ये सलाहियत होती है दूसरों को, कस्टमर को अपनी तरफ राग़िब कर सकें, कस्टमर की तवज्जो अपनी तरफ कर सकें, ठीक है। इस तरह की सलाहियतें होनी चाहिए। जब कस्टमर आपकी तरफ राग़िब होगा, आपकी तरफ मरकूज़ होगा, तो वो आपसे डीलिंग करेगा कारोबारी। जब कस्टमर के साथ अच्छे रिलेशन आपके कायम होंगे, आपका माल कस्टमर को जाएगा, तो आपका मेन मकसद ही होता है सेल को बढ़ाना, यानी आमदनी को बढ़ाना। सेल से ही आप मुनाफा कमाते हैं, या अपनी सर्विसेज सेल करके मुनाफा कमाते हैं, खिदमत मुहैया करके। तो अगर आप इस चीज़ में कामयाब हो गए तो आप बिज़नेस को बहुत ऊपर तक ले जा सकते हैं, कारोबार में अपना नाम बना सकते हैं। तो स्टूडेंट, ये तो थी खुसूसियात, जो मैंने 8 खुसूसियात आपके सामने रखी हैं, जिसके ऊपर नीचे आखिरी एक नोट लिखा है, दर्ज वाला सिर्फ कुछ अहम खुसूसियात हैं जो एक कामयाब कारोबारी शख्स को बनाती हैं। ये नोट करना ज़रूरी है कि हर कारोबारी शख्स मुख्तलिफ होता है और इनमें मुख्तलिफ ताकतें और कमज़ोरियाँ होती हैं, ताहम कामयाब होने के लिए इनमें से अक्सर खुसूसियात का कुछ ना कुछ जो है हिस्सा होना ज़रूरी, कुछ ना कुछ इम्तिजाज होना ज़रूरी है, यानी कुछ ना कुछ इनमें से सलाहियतें आपके होना ज़रूरी है कामयाब बनने के लिए। अगर इनमें से कोई सलाहियत नहीं है तो आप कारोबारी शख्स नहीं हो सकते, ख्वाह आपके पास कितना भी पैसा हो, कितना भी आप जो है प्लान कर लें, आप अच्छे कारोबारी शख्स नहीं बन सकते। अच्छा, अब मैं यहाँ पर ये सवाल से तो मेरा यहाँ तक का जवाब हो गया है। सवाल से हटकर इसी सवाल को कनेक्ट करते हुए आगे थोड़ा सा और बढ़ाता हूँ। यहाँ मैं एग्जाम्पल कर रहा हूँ कामयाब कारोबारी लोगों की कुछ मिसालें, जिन्होंने इनमें से जो मैंने बयान करी है ऊपर कुछ पर अमल करा, तो वो आज दुनिया में बहुत कामयाब कारोबारी शख्स कहलाते हैं और पैसे वाले लोग कहलाते हैं। तो ये इनमें मेरी पहले ही है बिल गेट्स की एग्जाम्पल। माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स दुनिया के अमीर तरीन लोगों में से एक हैं। वो अपनी दूरअंदेशी, हमने यहाँ बताया था शब्द है दूरअंदेशी, ख़तरा मोल लेने की सलाहियत और मेहनत और लगन के लिए जाने जाते हैं। यानी उन्होंने अपने जो आज जो दुनिया में मशहूर हो गए हैं, तो उन्होंने जिन जिन कारोबार में इन्वेस्टमेंट किए, कारोबार किए, तो वहाँ उनमें ये सलाहियत थी दूरअंदेशी की, यानी फ्यूचर प्लानिंग करने की सलाहियत थी, ख़तरा मोल लेने की सलाहियत थी कि अपना पैसे की इन्वेस्टमेंट करी कि इससे मैं मुनाफा कमाऊँगा, जबकि उसमें ख़तरात भी बहुत थे, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और उस खतरात का सामना करा और फिर मेहनत और लगन से कारोबार को आगे बढ़ाया। आज वो दुनिया में बहुत कामयाब है, बहुत पैसे वाले इंसान हैं, दुनिया में अमीर तरीन इंसान है। दूसरी एग्जाम्पल वॉरेन बफेट की है। वॉरेन बफेट जो है, जो बर्कशायर बैथ वे के चेयरमैन और कामयाब कारोबारी शख्स हैं। वो अपनी अज़म, कुव्वत और हिम्मत, क़यादत की सलाहियतों और अच्छी मवासलत की महारतों के लिए जाने जाते हैं दुनिया के अंदर। यही मैंने खुसूसियत उसमें बयान करी है 8 के अंदर। तो मैंने उनके हवाले से ही ये कुछ मशहूर लोगों के नाम लिखे हैं कि कम से कम ये इनमें से कुछ ना कुछ खुसूसियत होना चाहिए जो इन मशहूर लोगों में थी, तो वो आगे बढ़ गए। एक और एग्जाम्पल दे रहा हूँ, एल के बानी स्टीव जॉब्स अपनी तख्लीकी सलाहियतों, तलाश करने की सलाहियत और इनफरादी महारतों के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कंप्यूटिंग और टेक्नोलॉजी की दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया है। तो स्टूडेंट्स, ये सवाल था, मैंने इस पेपर में देखा था, काफ़ी मरतबा आता है एग्जामिनेशन के अंदर, जो है एक कामयाब कारोबारी शख्स में क्या खुसूसियात होती हैं, वो मैंने आपके सामने बता दी है। इसका मतलब ये नहीं कि आप इसको रट लें, इसका मकसद ये है कि आप मेरे लेक्चर को बार बार सुनें, आपका माइंड मेकअप हो जाएगा, बन जाएगा। इम्तहान में सवाल आते हैं, आप खुद से लिख सकते हैं। आसान अल्फाज हैं, कोई मुश्किल अल्फाज नहीं है, किताबी लैंग्वेज नहीं है, एक आम सी अल्फाज है जिससे आप अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आप हमें कमेंट्स करके बताएं कि हमारा ये पहला लेक्चर इंट्रोडक्शन टू बिजनेस, तारुफ कारोबार पे आपको कैसा लगा। तो हम और लेक्चर भी आपके लिए बनाएंगे और आपसे रिक्वेस्ट भी करेंगे कि आप दूसरे स्टूडेंट को जो पढ़ रहे हैं तारुफ कारोबार, उनको भी भेजें ताकि उनका भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो, वो भी इम्तहान में अच्छे नंबर हासिल कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।